السلام علیکم ممبرس، آج ہم اس ویڈیو میں بات آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے کے کن کن علاقوں میں گرج چمک اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تو تفصیلات کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ بعد دوپہر خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں پر اثر انداز ہونا شروع ہو جائے گا، جس کے زیر اثر اپر چترال، لوور چترال، اپر دیر، لوور دیر، مانسہرہ، ٹگرام، کوہستان، شانگلہ، تورغر، بونیر، ملکنڈ، مردان، پشاور، سوابی، چارسدہ، خیبر، مومن، باجوڑ، اورکزے، کورم، شمالی وزیرستان، ڈیلہ اسملہان، ٹانگ، کولاچی، بنو، سرائے نورنگ اور گردوہ میں گرج چمک کے بادل بننے کی صورت میں بعض مقامات پر گرج چمک اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بالائی علاقوں میں چند مقامات پر اچھی بارش کی بھی توقع ہے۔ بارشوں کا یہ موجودہ سلسلہ جو ہے وہ 15 تاریخ کا وقفے سے جاری رہے گا، جس کے ذریعے سے روزانہ کی بنیاد پر گرج کے بادل بننے، کہیں آندھی کہیں بارش کے امکانات موجود رہیں گے۔ گزشتہ 20 گھنٹوں کے دوران صوبے کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور شدید گرم رہا، تاہم چند بالائی اور مغربی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہوا کے ساتھ بارش ہوئی۔ اس دوران سب سے زیادہ بارش لوور دیر کے مقام پر 5 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ باقی وہی ہوگا جو منظور خدا ہو۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم سب پر خیر و رحمت کی بارش عطا فرمائے تاکہ صوبے بھر سے خوشحالی کا خاتمہ ہو۔ یہ جو ہم آپ کے سامنے تفصیلات رکھتے ہیں، یہ موجودہ موسمی صورتحال اور عالمی ماڈلز کو دیکھ کر آپ کے سامنے تفصیلات بیان کر رہے ہیں۔ باقی وہی ہوگا جو منظور خدا ہو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور اپنے شہر کا موسم کا حال جاننے کے لیے نیچے کمنٹ کریں۔ تو میں یاد رکھیے گا۔ والسلام۔